Honorable guest, Honorable Principal सर शहरोज साहब और अजीज बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सर शहरोज साहब का कि जिन्होंने एनुअल प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन के मौका पर मुझ नाजीज़ को दावत दी और मैं आपके सामने यहाँ पर मौजूद हूँ। कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं मैं बांधूंगा यहाँ पर, सिर्फ एक मुख्तसर सी बात। मेरे जहन में जब मैं पढ़ता था, जब मैं पढ़ाना स्टार्ट किया और अभी भी पढ़ा रहा हूँ, तो मेरे जहन में एक चीज़ आया करती थी कि पढ़ा लिखा कौन होता है। हम पढ़ा लिखा किसको कहते हैं? क्या वो पढ़ा लिखा होता है जो आप स्टोर में तालीम हासिल करें, या वो पढ़ा लिखा होता है जो कैमरे से पढ़ के आए, या वो पढ़ा लिखा होता है या वो एक मदरसे का तालिब इल्म है? ये मल्टीपल क्वेश्चंस थे जो मेरे जहन में थे कि इनमें से पढ़ा लिखा कौन है। जब पढ़ने के बाद टीचिंग फील्ड में आए तो ये सवाल जो हैं स्टिल उसी तरह से मौजूद थे और जवाब नहीं मिल पा रहा था। फिर एक दिन जो है मैंने कासिम अली शाह साहब का एक लेक्चर सुना। कासिम अली शाह साहब को सब जानते हैं, मेरे ख्याल से जानते हैं कि नहीं जानते जी। मोटिवेशनल स्पीकर हैं और ये पूरे पाकिस्तान का एक फख्र है जिन्होंने बहुत सारे लोगों को एक नई उम्मीद जो है ना वो दी। उन्होंने बोला कि आप पढ़े लिखे तब हैं कि जब आप तालीम हासिल करने के बाद 3 C's, सी समझते हैं, A, B और C, ये वाला C, अगर आप में ये 3 C's पैदा हो जाएं तो आप पढ़े लिखे हैं। फर्स्ट C, आप मेरी बात पे गौर करना है तब मैं अगली बात करूंगा। पहला C वो है कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस क्या है? कॉन्फिडेंस कहते हैं कि जब आप तालीम को हासिल करें तो आप इस कदर मुतमिन हो, आप इतने कॉन्फिडेंट हो कि आप 4 बंदे बैठे हो तो बात कर सके, आपको गुफ्तगू शनीद के तरीक़ाकार से वाकिफ हो, आप कहीं पर भी अपना जो कॉन्फिडेंस लेवल है उसको शेक ना करें। पहला सी तालीम हासिल करने के बाद अगर आप में पैदा नहीं हो रहा तो आप समझेंगे आप अभी तालीम की उस तरह से आप कमाल को नहीं पहुंच सके। दूसरा सी, ये बड़ा अहम है और बच्चों के लिए तो बहुत ही अहम है, उसको कहते हैं दूसरे सी को क्रिएटिव। अगर पढ़ने लिखने के बाद बंदा या बच्चा क्रिएटिव नहीं होता, वो पढ़ा लिखा नहीं। फॉर एग्जाम्पल, आप ये साउंड देख रहे हैं, आप ये डाइस देख रहे हैं, आप जिन चेयर्स पे बैठे हैं उनको देख रहे हैं, ये सारी वो चीजें हैं कि जो क्रिएटिविटी की बुनियाद पर बनाई गई। और अगर फर्ज करें जिस तरह से इंसान पहले इस दुनिया में आया वैसे ही रहता, वो तो कपड़े भी नहीं पहनता था, वो तो पत्तों से अपना जिस्म को ढांकता था, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम, वक्त गुजरने के साथ साथ उसने सोचा नहीं मुझे अपना लिविंग का स्टैंडर्ड, मुझे अपनी थॉट्स, मुझे जो ना वो अपनी क्रिएटिविटी लेवल को बढ़ाना है। तो फिर क्या हुआ, इन चीजों ने जो ना वो मजीद बढ़ना शुरू किया। क्रिएटिव जो है वो इल्म की मरकजी चीज है। सिर्फ किताबों को रट्टा लगाना इल्म नहीं होता, 4 चीजें आपको जो ना वो याद हो जाए वो इल्म नहीं होता। आप पढ़ने लिखने के बाद क्रिएटिव नहीं बनते तो इट मीन्स कि आप पढ़े लिखे नहीं हैं। ये दूसरा सी था। पहला क्या बोला था मैंने, क्या बोला था? कॉन्फिडेंस। दूसरा क्या बोला था? क्रिएटिव। हाँ जी। अब तीसरा जो सी है ना वो इससे भी अहम है, उसे कहते हैं कैरेक्टर, इखलाक। पढ़ने लिखने के बाद अगर हम में कैरेक्टर पैदा नहीं होता, हम में इखलाक पैदा नहीं होता, हम अपने बड़ों के साथ हमें किस तरह से बात करनी है, अपने सीनियर से किस तरह से बात करनी है, और इसी तरह से बच्चों से किस तरह से पेश आना है, अगर हमारा ये तीसरा सी भी नामुकम्मल है तो
تو ہم پڑھے لکھے کہلانے کے مستحق نہیں ہیں. تو یہ جو 3 C's ہیں یہ آپ کے مرکزی اہمیت کے حامل ہیں جب آپ پڑھ رہے ہوں. پڑھنا صرف اور صرف a plus b square is equal to a square plus b square plus 2ab نہیں ہے. یہ آپ میں اخلاق پیدا کرتا ہے, یہ آپ میں تمیز پیدا کرتا ہے, یہ آپ میں یہ چیز پیدا کرتا ہے کہ آپ کسی جگہ پر موجود ہیں, اٹھنے کے آداب کیا ہیں, بیٹھنے کے آداب کیا ہیں, آپ کسی کو سماعت کر رہے ہیں, آپ کسی کی بات سن رہے ہیں تو اس کے کیا طریقہ کار ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے علم میں شامل ہیں. عمومی طور پر چونکہ یہاں پر اویئرنیس کی بہت زیادہ ضرورت ہے, گاؤں لیول ہے, ولیج ایریا ہے, جو چیز شہروں میں 50 سال پہلے ہوتی ہے وہ گاؤں لیول پہ آ کر وہ چیز 50 سال بعد اڈاپٹ کی جاتی ہے. کسی بھی حوالے سے بات کریں, وہ تعلیمی حوالے سے بات کریں یا آپ کسی بھی اور حوالے سے بات کریں تو وہ تقریباً جو نا اتنا عرصہ لگ چکا ہوتا ہے. تو 3 C's پیدا ہونا چاہیے پڑھنے لکھنے کے بعد. پہلا کانفیڈنس پیدا ہونا چاہیے بچے میں. دوسرا جو ہے کانفیڈنس کے ساتھ ساتھ اس میں کریٹیوٹی آنی چاہیے, وہ کریٹیو ہو. اور تیسرا جو ہے اس میں کانفیڈنس جو ہے وہ بلڈ ہونا چاہیے, کریکٹر بلڈ ہونا چاہیے. یہ 3 C's جو ہیں یہ مرکزی اہمیت کے حامل ہیں. اور سر شروع صاحب اس کے لیے بڑی ایفرٹ کر رہے ہیں, میرے کلاس والے ہوئے ہیں اور میرے بہت اچھے دوست ہیں. اور جب سب سے پہلے جب وہ یہاں پر آئے تھے, ایک کلیپ کریں آپ کے لیے. یہ آنریبل بات ہے کہ شروع صاحب آپ میں موجود ہیں اور وہ تعلیم کے لیے جس قدر کوشاں ہیں. یہ میں وہ سامنے ہے اس لیے بات نہیں کر رہا, میں صرف اس لیے بات کر رہا ہوں کہ ویژن جو ہوتا ہے نا وہ بندے کی بات میں, وہ بندے کی جو دوستوں کی محفل ہوتی ہے اس سے صحیح طرح سے احیا ہوتا ہے. یہاں پر آ کر میں بھی آپ کو بڑی اچھی باتیں سناؤں گا, سر بھی سنائیں گے, باقی آنریبل گیسٹ ہیں وہ بھی سنائیں گے. لیکن میں نے بارہا دفعہ ان کو اس بارے میں پریشان دیکھا ہے کہ میں اپنے اس علاقے میں اچھے طریقے کے ساتھ بچوں کا جو نا فیوچر بلڈ کروں, اور انہوں نے آپ کو بہت اچھی اپرچونٹی دی ہے. تو میرا حق آپ کو یہی پیغام ہے کہ شروع صاحب جو ہیں وہ ایک اچھے ادارے کو لیڈ کر رہے ہیں. جو سٹارٹ ہوتا ہے نا کسی بھی چیز کا وہ رف اینڈ ٹف ہوتا ہے. سٹارٹ پہ آپ جس مرضی چیز کو لے لیں وہ بڑی روکھی سوکھی ہوتی ہے, اس کے بعد وہ چیز جو نا وہ آرگنائز ہوتی ہے, وہ ترتیب پاتی ہے. تو ابھی تو ان کے انیشیل ڈیز چل رہے ہیں اور میں بڑا ہوپفل ہوں کہ انشاءاللہ جب نیکسٹ اینول پرائز ڈسٹریبیوشن سیرمنی آئے گی تو اس میں مجھے مزید ڈسپلن, جسے کہہ لیں کہ مزید اچھے انتظامات, اور سب سے بڑھ کر آپ جو ہے وہ جو پیرنٹس ہیں خصوصی طور پر, کیونکہ پیرنٹس اور اسٹوڈنٹ کا اور ٹیچرز کا یہ جو گیپ ہوتا ہے نا اس سے تربیت نہیں ہو پاتی. تو جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ 6 گھنٹے گزارتے ہیں اسکول میں اور دن کا زیادہ تر حصہ جو ہے وہ جا کر گزارتے ہیں اپنے گھر میں. تو دونوں کی تربیت ضروری ہوتی ہے. تو جہاں پر اساتذہ کرام جو ہے وہ تربیت کے لیے مرکزی چیز ہے, وہاں پر پیرنٹس بھی ہیں. تو دونوں اپنی جو ہے نا وہ اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو محسوس کریں, ٹیچرز بھی کریں اور اسی طرح سے پیرنٹس بھی کریں. اور نیکسٹ ٹائم جب یہ ایوارڈ سیرمنی ہو تو مجھے یہاں پر انشاءاللہ جو ہے وہ زیادہ بچے اسکول کے نظر آئیں گے, کیونکہ یہ بڑے ہی زیادہ کمیٹڈ لوگ ہیں. ہمیشہ نظریہ جیتتا ہے, تعداد نہیں جیتتی, نظریہ جیتتا ہے. اور میں نے بڑی شدت کے ساتھ محسوس کیا ہے کہ شروع صاحب جو ہیں وہ اس بارے میں بڑے کین ہیں کہ میں نے جو نا وہ اس علاقے کی تعلیم کے لیے کچھ کرنا ہے. اور جس کا موٹیو یہ ہوتا ہے نا تو وہ لازمی کامیاب ہوتا ہے, اس کو کوئی دنیا کی چیز شکست نہیں دے سکتی. اور جب یہ موٹیو ہونا کہ پیسہ صرف بنانا ہے, میں نے جو نا صرف اور صرف یہاں پر آ کر فائنینشیل حالت بہتر کرنی ہے, تو وہ بندہ جو نا وہ نیچے آ جاتا ہے. اور مجھے بڑا یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ ادارہ جو ہے وہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گا. تھینک یو ویری مچ.